پاکستان کا نمبر ون چینل فور نیوز پاکستان۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شفیق رند، آپ دیکھ رہے ہیں فور نیوز پاکستان۔ لاڑکانہ نظر مولا مکین محمد انور چشتی نے محلے کے باسروں کے دھمکیوں کے خلاف اپنے بچوں کے ساتھ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا، جہاں پر محمد انور چشتی کا کہنا تھا کہ محلے کے باسر بشیر ککرانی، جانو ککرانی زبردستی میرے گھر کے سامنے گلی کو بند کر کے دروازہ لگانا چاہتے ہیں، جن کو منع کرنے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ انہوں نے ڈی آئی جی اور ایس ایس پی لاڑکانہ کو نوٹس لے کر انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے فور نیوز پاکستان۔